آ چکے ہیں. السلام علیکم میم, کیسی آپ؟ طلبہ تحریک کا آخر کار آغاز ہو گیا, کیا کہیں گے؟ جی جی آ گئے ہم پنجاب میں, اور پنجاب نکلے گا تو سب نکلیں گے. آپ کا کیا پیغام ہے مریم نواز کو؟ آج کل آپ سے بڑی خفا ہے وہ میرے سے ہمیشہ ہی خفا رہتی ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے, مجھے ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے. خان کا بھائی آنا ضروری ہے, اس کے لیے ہم باہر ہیں, اور آپ کا بھی باہر نکلے. آپ کیا پیغام دینا چاہتی ہیں عوام کو کہ عوام نکلے؟ ایک دوسرے کا منہ نہیں دیکھیے خان, ہم سب کا نہیں کر رہے, ہم سب کو اس کے لیے محنت کرنی چاہیے, سب باہر نکلے. سو مچ ناظرین کرام, عوام کو آپ دیکھ سکتے ہیں, عوام نکل رہی ہے. کیا پیغام دیں گے طلبا؟ طلبا ان شاء اللہ ہم پوری تحریک کے ساتھ گزریں گے, ان شاء اللہ عمران خان کو جب بھی کر رہا نہیں ہوتا, ہم آزادی لے کے رہیں گے اور 8 فروری کا محنت لے کے رہیں گے. ناظرین کرام السلام علیکم, انقلاب آئے گا ان شاء اللہ. آج آپ کو نظر آئے گا کہ پاکستان کی غیور عوام باہر نکل رہی ہے سڑکوں پہ, اور ان شاء اللہ پاکستان کا وقت چینج ہونے لگا ہے, انقلاب آنے لگا ہے ان شاء اللہ. میرے کرام اس وقت حالات آپ کے سامنے, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عوام نہیں مان رہی, عوام ایک بات کر رہی ہے کہ ہم لوگ عمران خان کو رہا کرواتے رہیں گے. یہ مناظر میں آپ کو دکھا دوں, ناظرین کرام یہ تاریخی مناظر ہیں, آپ کے سامنے دیکھ سکتے ہیں پاکستان کے طلبا نکل چکے ہیں ناظرین کرام, اور وہ بھاگ رہے آ رہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو رہا کروائیں گے تبھی ہم لوگ نکلیں گے. ناظرین کرام آگے آتے رہیں گے, بات کرتے رہیں گے.